السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی ضیاء القاسمی صاحب نے بکھر صوبہ پنجاب سے سوال کیا ہے، کسی عالم دین یا بزرگ کا ہاتھ چومنا شرعی طور پر کیسا ہے؟ یہ ان کا سوال ہے۔ آپ کے سوال کا جواب یہ ہے، کسی عالم دین یا نیک ہستی کے علم، زہد، تقویٰ، شرافت وغیرہ کی وجہ سے اکرامن اس کا ہاتھ چومنے کی شرم گنجائش ہے، لیکن کسی دنیاوی غرض سے ہاتھ چومنا شرعاً مکروہ ہے۔ البتہ ہاتھ چومتے وقت رکوع کی حالت میں کسی کے سامنے جھکنا شرعاً جائز نہیں ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں اتنی وضاحت آپ کے لیے کافی ہوگی۔ جزاکم اللہ خیرا۔